بسم اللہ الرحمن الرحیم پاک انفو پلس کے ناظرین خوش آمدید دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ غصہ اور موڈ سوئنگ یونس خان کے لیے خطرناک قرار دیا جانے لگا نوجوان کھلاڑیوں کو سابق سٹار سے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ملے گا رمیز راجہ کا بیان غصے اور موڈ سوئنگ کو یونس خان کے نئے کیریئر کے لیے خطرناک قرار دیا جانے لگا دورہ انگلینڈ کے لیے پی سی بی نے یونس خان کو سینئر کرکٹ ٹیم کا بیٹنگ کوچ مقرر کیا ہے سابق اوپننگ بیٹسمین رمیز راجہ نے اس حوالے سے کہا ہے کہ چونکہ یونس خان سنجیدہ مزاج کے انسان ہیں اس لیے کسی بھی وقت غصے میں آ سکتے ہیں ان کا موڈ ہر پل بدلتا رہتا ہے اس بات کا ہمیشہ ہی خطرہ موجود رہے گا کہ انہیں کیا بات ناگوار گزرے اور وہ ذمہ داری چھوڑ کر چلتے بنیں کوچنگ دراصل مین مینجمنٹ کا نام اور اپنے آپ کو بہت زیادہ صبر و تحمل میں رکھنے کا نام ہے اگر آپ اپنے غصے کو کنٹرول نہیں کر سکتے تو پھر کامیاب کوچ نہیں بن سکتے نئی ذمہ داری میں چیزیں ایک حد تک یونس خان کے کنٹرول میں ہوں گی اگر وہ تمام اختیارات نہ ملے جو وہ چاہتے ہیں تب بھی انہیں نئے کردار سے ہم آہنگ ہونا ہوگا رمیز راجہ نے مزید کہا کہ کوچنگ سیٹ اپ میں یونس خان کی موجودگی بہرحال نوجوان کھلاڑیوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے بیٹسمین ان سے سپن بالنگ کو کھیلنے کا فن اور وکٹوں کے درمیان تیزی سے رننگ سیکھ سکتے ہیں وہ فیلڈنگ ڈپارٹمنٹ میں بھی اہم کردار ادا کریں گے مجموعی طور پر کھلاڑیوں کے پاس ان سے بہت کچھ سیکھنے کا سنہری موقع موجود ہوگا